بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں کامران. آج ہم بنانے جا رہے ہیں ابائی کی آستین ہے اور ابائی کی بیگ کے اوپر بنچ ہے. بلو کلر کا ابایا ہے, یہ گرے کلر سے کام ہوگا اس پہ. امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا. میری ویڈیو کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے, بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو سب سے پہلے دیکھنے کو مل سکے. چلیں شروع کرتے ہیں. دیکھیں یہ بیگ کا بنچ تیار ہو گیا ہے. ابائی کی بیگ ہے یہ اور یہ آستین ہے. میں آن لائن کام بھی کرتا ہوں. میرا نمبر آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گا. میرے چینل کو لائک کیجئے, سبسکرائب کیجئے, کمنٹس کیجئے, شیئر کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ آنے والی نئی ویڈیو آپ کو مل سکے. اللہ حافظ.